अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। नवाज शरीफ साहब का सरप्राइज़ खिताब में 3 नकात और शहबाज शरीफ साहब का नपतुला रद्द-ए-अमल। नवाज शरीफ साहब का खिताब जो पीडीएम के जलसे से कल हुआ कराची में, वो सरप्राइज़ इस वजह से था कि किसी को इस बात का पता ही नहीं था कि नवाज शरीफ साहब ने आज जलसे से खिताब करना। हत्ता कि मीडिया को भी इस बारे में मुकम्मल तौर पर लाइल्म रखा गया कि नवाज शरीफ साहब ने आज एंट्री देनी है, और इसका पहला बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान मरियम नवाज साहिबा की तरफ से किया गया 9:18 पर उनके अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए, जिसमें उनका ये कहना था कि कायदे मोहतरम हज़रत मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये उन्होंने कहा, ये मैं अपने तौर पे कह रहा हूँ, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 9:35 पर कम व बेश जलसे से खिताब करेंगे और अहम ऐलानात करेंगे। ये उनकी तरफ से एक ट्वीट किया गया जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस ट्वीट से पहले किसी को नहीं पता था नवाज शरीफ साहब आज जलसे में आएंगे, हत्ता कि शहबाज शरीफ साहब को भी इस बात का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। हुआ क्या, ये जो सीन है ये मैं आपको बताता हूँ। शहबाज शरीफ साहब ने अपने जलसे से खिताब किया। खिताब करने के बाद वो अपना खिताब ख़त्म होने के बाद वो आए हैं और आके मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास बैठ गए। शहबाज शरीफ साहब के खिताब के बाद कौमी वतन पार्टी के आफ्ताब अहमद खान शेरपाव साहब जलसा गाह में वो स्टेज पर आए और उन्होंने अपने खिताब का आगाज़ किया। वो उन्होंने अपना खिताब ख़त्म किया तो शहबाज शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान से रुखसत की इजाज़त चाही। इसी दौरान अचानक पंडाल से तालियों की गूंज पैदा हो गई, कोई इतनी ज़बरदस्त तालियां बजी, लोग हैरान हो गए। साथ ही स्टेज से अनाउंसमेंट हुई कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस वक्त हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। और जैसे ही मियाँ साहब ने यूँ गर्दन घुमा के देखा तो जो बैक स्टेज के ऊपर एक पर्दा लगा हुआ था, वहाँ पे मियाँ नवाज शरीफ साहब नमूदार हो चुके थे। और चूँकि अब उनकी अनाउंसमेंट होगी तो मियाँ साहब जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो उनको देख के ज़रा हैरान हो गए, उठ के खड़े हो गए और उन्होंने देखना शुरू कर दिया कि मियाँ साहब अचानक किस तरह आ गए। और ये जो वीडियो है उनके शहबाज शरीफ साहब के हैरान होने की और मियाँ नवाज शरीफ साहब के वहाँ पर आमद की, ये इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और अगर हमारा प्रोडक्शन स्टाफ इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाए तो आप शहबाज शरीफ साहब के चेहरे पर मौजूद तासुरात से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो ख़ुद किस हद तक हैरान है कि यार ये अचानक क्या हो गया, मियाँ साहब कैसे आ गए। क्योंकि उससे पहले जो तकारीर हो रही थी उसमें ख़ुद इवन शहबाज शरीफ साहब और मिफ्ता इस्माइल साहब, जिनकी आज शहबाज शरीफ साहब के साथ सुलह सफाई हुई थी, तो मिफ्ता इस्माइल साहब अपने ख़िताब में भी इस बात का तासुर दे रहे थे कि अगली मरतबा शहबाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आएंगे और इक़्तिदार में आने के बाद कराची के मसाइल हल करेंगे, यहाँ से पानी का मसला ख़त्म किया जाएगा, यहाँ पर मेट्रो बस सर्विस चलाई जाएगी और इस किस्म के दीगर ऐलानात मिफ्ता साहब खुद कर रहे थे। जबकि शहबाज शरीफ साहब ने जो अपना ख़िताब किया कल के जलसे में, उसका भी मतम नज़र ये था कि अल्लाह ताला अगर पीडीएम के जो इसकी कुव्वत के साथ, पीडीएम के इत्तेहाद के साथ अगर हम इक़्तिदार में आ जाते हैं तो आगे हम ये कुछ करेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने भी अपने ख़िताब में मुस्तकबिल में अपनी हुकूमत के हवाले से ही जिक्र किया, इसके अलावा उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया। और वो बड़े मुतमईन, उनकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा कंपोज्ड, बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नज़र आ रही थी। लेकिन वो सारा कॉन्फिडेंस उस वक़्त हवा हो गया जब मियाँ नवाज शरीफ साहब ने एंट्री दी, और उनकी एंट्री के बाद पूरा मंजरनामा ही बदल गया। नवाज शरीफ साहब ने अगरचे बहुत नरम लहजे के अंदर ख़िताब किया, लेकिन उन्होंने अपने रवायती जो उनका मौक़िफ़ है, उन्होंने अपने मौक़िफ़ को दोहराया। और इनसाइट देखने वाले हमारे रेगुलर व्यूअर्स इस बात को जानते हैं कि कल के वीलॉग के अंदर जिसमें मैंने ज़िक्र किया था नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि नवाज शरीफ साहब ने एक ऐलान करके, एक इंकशाफ करके इलेक्शंस 2022 में होंगे, सबको हैरान कर दिया था। और उस वीलॉग के अंदर भी मैंने ये बात कही थी कि नवाज शरीफ साहब का पीडीएम की आदत को ये कहना था कि मैं अपने मौक़िफ़ पर ना सिर्फ कायम हूँ बल्कि डटा हुआ हूँ और डटा रहूँगा। ये कल के मेरे वीलॉग में मौजूद है। अब जब नवाज शरीफ साहब ने अपने ख़िताब का आगाज़ किया तो ख़िताब का आगाज़ ही उन्होंने धांधली के ज़िक्र से किया। उनका ये कहना था कि पाकिस्तान को अंधेरों में धकेलने के लिए धांधली से साजिश रचाई गई, हम इसका खमियाजा भुगत रहे हैं, पूरी कौम इसका खमियाजा भुगत रही है। अगर साजिश ना होती, यानी अगर धांधली ना होती और साजिश के ज़रिए एक पूरा सीन क्रिएट ना किया जाता तो आज भी जो नवाज शरीफ साहब के दौर का तरक्की का तसलसल है वो जारी रहता और खुशहाली आवाम के दहलीज़ पर मौजूद होती, दस्तक दे रही होती, ये दहलीज़ को क्रॉस कर चुकी थी। ये नवाज शरीफ साहब का कहना है। अब नवाज शरीफ साहब के ख़िताब में जो मैंने आपसे जिक्र किया, गुफ्तगू के आगाज़ में 3 अहम पैगामात। पहला पैगाम उनका पैगाम यह है, ये वतन तुम्हारा है, हम हैं खामखा इसमें। अगरचे मियाँ साहब की तरफ से ये जो जुमला बोला गया, इसको अगर हम अज़रत तफन्नुन भी ले लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन इस एक मिसरे के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की मुकम्मल सच्चाई और हकीकत मौजूद है। मियाँ साहब का ये कहना था कि चंद लाख अफराद जो इस वक्त मौजूद हैं
چند لاکھ لوگوں، یہ وطن تمہارا ہے، اور یہ 21 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اس میں خام خواہ موجود ہیں، یہ نواز شریف صاحب نے کہا۔ اور ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے زوال کے اسباب اور جمہوریت پر شب خون یہ بنیادی وجوہات ہیں ہمارے اس وقت ترقی نہ کرنے کی وجہ سے۔ انہوں نے کہا کہ شب خون مارنے کی وجہ سے، ووٹ چوری کرنے کی وجہ سے عمران خان کو 22 کروڑ عوام کے سر پر مسلط کر دیا گیا، اور اس کے نتیجے میں جو ایک ڈرامہ رچایا گیا وہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اور ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ ریاست کے اوپر ریاست قائم کی گئی، جرنیلوں نے اپنے جو مینڈیٹ ہے اس سے آگے بڑھ کر کام کیا، اور چند جرنیلوں کی وجہ سے ہی ملک اس حال پر پہنچا ہے، نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے۔ دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہی لوگ ہیں جو ووٹ چوری کر کے عمران خان کو اقتدار میں لائے تھے، یعنی بنیادی طور پر نواز شریف صاحب کا یہ پیغام یہ ہے، نقطہ یہ ہے کہ ماضی کے اندر جو دھاندلی کی گئی اور اس کی وجہ سے پاکستان کو سیٹ بیک پہنچا، اور اگر اس بات کو آئندہ الیکشن میں دہرایا گیا تو اس کے نتائج ہوں گے، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ ہم اس روایت کو نہ دہرائیں اور پاکستان کے اندر صاف، شفاف اور بالکل کلیئرٹی کے ساتھ، جس میں اداروں کی مداخلت نہ ہو، ایسے انتخابات منعقد کرائے جائیں، اور ایسے انتخابات کے نتیجے میں جو حکومت بنے گی اس کو تمام عوام کی نہ صرف حمایت حاصل ہوگی بلکہ وہ یقینی طور پر پاکستان کے جو مسائل ہیں، پاکستان کو اس وقت جو چیلنجز ہیں اس سے نبرد آزما ہو سکے گی، ادروائز جو نتائج ہیں وہ درست ثابت نہیں ہوں گے۔ دوسری بات ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ لوگ ہمارے خلاف احتساب کیا گیا، اور اس طریقے سے احتساب کیا گیا کہ ہمیں بالکل ہی واش آؤٹ کر دیا جائے، اور اس کے لیے انہوں نے مثال دی جسٹس شوکت صدیقی صاحب کی، جنہوں نے اپنے ایک بیان میں جو انہوں نے سپریم کورٹ میں جمع کرایا تھا، ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے یہ کہا گیا کہ آپ نواز شریف صاحب کی سزاؤں کو بحال رکھیں، اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ یہ بحال میں کیوں رکھوں تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر آپ نے بحال نہ رکھی تو ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی، اور نواز شریف صاحب نے اسی کا ذکر کیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی، اگر نواز شریف اور مریم نواز کے اوپر جو سزائیں امپوز کی گئی تھیں ان کو وڈرا کیا گیا، تو سوال تو بنتا ہے کہ وہ لوگ کون ہیں جن کا یہ کہنا تھا جسٹس شوکت صدیقی کو کہ جناب ان کی سزائیں بحال رکھیں، اور وہ کون سی محنت ہے جس کو ضائع ہونے کا امکان ہے۔ نواز شریف صاحب کا یہ کہا کہ نواز شریف اور ان کے ساتھیوں، اور خاص طور پر مجھے اور مریم کو 150 سے زائد عدالتی پیشیاں بھگتنا پڑیں، شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی اور دیگر ساتھیوں پر ناجائز مقدمات بنائے گئے، روز عدالتوں میں پیشیاں بھگتتے ہیں، مجھے نیب پر دباؤ ڈال کر 10 سال کی ناجائز سزا اور مریم کو 7 سال کی سزا سنوائی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ جج نے لکھا کہ کوئی کرپشن نہیں ہے، بس سزا دلوانی تھی اور ہم کو جیل میں دھکیلنا تھا، لہٰذا اس پر عمل درآمد کر دیا گیا اور ہمیں جیل بھیج دیا گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ نواز شریف صاحب نے جو تیسری بات کی، ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگ اس وقت سیاست میں ہیں جن کا کام سیاست کرنا نہیں، وہ لوگ حکومتیں بنا رہے ہیں جن کا کام حکومتیں بنانا نہیں، وہ لوگ حکومتیں گرا رہے ہیں جن کا کام حکومت گرانا نہیں۔ اور ان کا نواز شریف صاحب کا جو پیغام، جو ان کا اس تقریر کے اندر جو تیسرا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ آج کے حالات میں خاموشی جرم ہے، یعنی اگر اب ہم نے آواز نہ اٹھائی ان زیادتیوں کی، اس ماورائے آئین اقدامات کی، آئین سے کھیلنے کی، اور جو منتخب افراد ہیں ان کے خلاف سازشیں کرنے کی، سیاسی جماعتوں کو بنانے کی، سیاسی جماعتوں کو توڑنے کی، دباؤ ڈال کر، مقدمات کی دھمکی دے کر سیاسی وفاداریوں کو تبدیل کرانے کی، اگر اب بھی ہم نے اس پر آواز نہ اٹھائی، ہم خاموش رہے، تو یقینی طور پر ہم ایک قومی مجرم ہوں گے۔ اور ان حالات میں ان کا یہ کہنا تھا نواز شریف صاحب کا کہ ان حالات میں خاموشی جرم ہے، آپ سب اللہ کے حضور جواب دہ ہیں، چند جرنیلوں کو جواب دہ نہیں ہیں، اور جب بھی اور یہ جیسے حالات ہیں تو ہم خاموش کیوں رہیں؟ جب پورے نظام انصاف کو یرغمال بنایا گیا تو ہم خاموش کیوں رہیں؟
چند لوگوں نے نظام کو سبوتاج کر دیا تو ہم خاموش کیوں رہیں. یعنی جو سلسلہ ہے وہ اب اس حد تک آگے بڑھ گیا ہے کہ اب خاموشی نہیں ہو سکتی. انہوں نے کہا کہ میری زبان بند کرائی گئی, میری زبان ٹی وی پہ نہیں آ سکتی, میں ٹی وی پر نہیں آ سکتا, میں اپنے خیالات کا اظہار نہیں کر سکتا. لیکن اس کے باوجود نواز شریف کا جو موقف ہے وہ اس وقت پوری دنیا پر ہے. اور ساتھ ہی جو انہوں نے ایک لطیف سا طنز کیا وہ بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے. ان کا کہنا تھا کہ دعویٰ یہ کیا جاتا تھا کہ ہم سب پاسپورٹ کی عزت کو بحال کرائیں گے, لیکن صورتحال اس وقت یہ ہے کہ پاکستان عالمی تنہائی میں ہے. اور اس کی مثال یہ ہے کہ ایک فون سنتا نہیں, دوسرا فون کرتا نہیں. یعنی مودی صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کا فون ریسیو نہیں کرتے, اور بائیڈن صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو فون نہیں کرتے. اور نواز شریف صاحب نے یہ بات کر کے عمران خان کی جو دکھتی رگ ہے نہ صرف اس پہ ہاتھ رکھا بلکہ اس کو رکھ کے اچھے طریقے سے مسل بھی دیا ہے. اور یقینی طور پر اس کا جو تاثر ہے وہ جو عمران خان صاحب وہ یقینی طور پر اس کو اچھا تصور نہیں کریں گے. خیر, یہ جلسہ مکمل ہو گیا, لیکن اس جلسے کے ساتھ ایک اور چیز جڑی ہوئی ہے جس کا ذکر کرنا بڑا ضروری ہے. آپ کو معلوم ہے کہ 3 دن پہلے تقریباً شہباز شریف صاحب کی ایک اہم ترین شخصیت سے ملاقات ہوئی تھی جس میں دونوں طرف سے گلے شکوے کیے گئے تھے. اور اس کے بعد یہ تاثر بن چکا تھا کہ اب جو مسلم لیگ نون ہے یہ ایک اچھے بچے کا کردار ادا کرے گی. نواز شریف صاحب بھی خاموش رہیں گے, مریم صاحبہ بھی خاموش رہیں گی, اور مفاہمتی گروپ جو ہے جو مفاہمتی بیانیاں لے کر آگے چلتے ہیں ان لوگوں کو پارٹی میں آگے لایا جائے گا. اور نہ صرف آگے لایا جائے گا بلکہ ان کے ذریعے ہی انتخابات تک سارے معاملات کو چلایا جائے گا. لیکن نواز شریف صاحب کی کل کی تقریر نے ایک مرتبہ پھر اس تمام جو پلان ہے جو تمام کوششیں تھیں اس کے اوپر پانی پھیر کے رکھ دیا. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کیا کریں گے. اور شہباز شریف صاحب نے آج مزار قائد پر حاضری کے بعد جب میڈیا سے گفتگو کی تو انہوں نے اپنا جو ایک رد عمل ہے بڑے نپے تلے انداز میں دیا. ایک تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں ہمیشہ نواز شریف صاحب کے پیچھے چلا ہوں, کبھی ان سے آگے نکلنے کی یا ان کے ساتھ چلنے کی کوشش نہیں کی. وہ قائد ہیں اور میں قائد کے پیچھے چلتا ہوں. دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ نہ مفاہمت نہ مزاحمت, نہ ہم مفاہمت چاہتے ہیں نہ ہم مزاحمت چاہتے ہیں. ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں صاف شفاف مداخلت سے پاک انتخابات. یعنی اگر اب ہم کل کی نواز شریف صاحب کی تقریر اور آج شہباز شریف صاحب کے بیان کو دونوں کو سامنے رکھیں تو اس سے یہ لگتا ہے کہ نواز شریف صاحب تو مفاہمتی بیانیے پر نہیں آئے, لیکن شہباز شریف صاحب نے اب اس میں بھی ایک درمیانی راستہ نکال لیا. یعنی مطالبہ صرف اور صرف یہ ہے کہ صاف اور شفاف انتخابات کرائے جائیں, کیونکہ صاف اور شفاف انتخابات میں ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہے. اور اگر اس بات کو ہماری اسٹیبلشمنٹ سمجھ جائے تو یقینی طور پر پاکستان کے نہ صرف حالات بہتر ہو سکتے ہیں بلکہ انتخابی نظام کے اوپر اٹھنے والے سوالات اور انتقام پر مبنی سیاست کا بھی خاتمہ ہو سکتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا اب اسٹیبلشمنٹ اس نئی صورتحال میں کون سا موقف اختیار کرتی ہے. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.